السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب, معبود عالم نام رکھا جا سکتا ہے؟ واضح کریں. یہ ہمارے ایک بھائی ہیں جو سوال پوچھ رہے ہیں کہ معبود عالم یہ نام رکھا جا سکتا ہے کہ نہیں. تو دیکھیے, معبود تو اس کو کہتے ہیں جس کی عبادت کی جائے, تو معبود عالم یعنی دنیا کا معبود. تو کسی انسان کو یہ کہنا یہ دنیا کا معبود ہے یہ مناسب نہیں ہے. تو اس کا معنی آپ سمجھیں, معبود کا معنی جس کی عبادت کی جائے, معبود. تو عبد المعبود نام رکھنا چاہیے, معبود کا بندہ, معبود کا بندہ. لیکن معبود عالم, دنیا کا معبود اور وہ کسی انسان کا نام رکھ دیں تو یہ نام مناسب نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں. iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.